यीशु से फरमाते हैं कि मैं जाता हूँ तुम्हारे लिए दूसरा मददगार, आमीन। और दूसरा मददगार जो है वो हमारे क्या रहेगा, साथ रहेगा, हमारी जिंदगी में रहेगा। और लिखा है कि वो हमें सिखाएगा, समझाएगा और बुलाएगा, आमीन आमीन। और लिखा है कि लेकिन मैं तुझसे सच कहता हूँ कि मेरा जाना तुम्हारे लिए क्या होगा, और मेरा ईमान है, मैं ये फील करता हूँ अपने फेथ में, अपने ईमान में मैं ये फील करता हूँ कि हाँ, यीशु मसीह का जाना मेरे लिए फायदेमंद, आमीन आमीन। और कितने लोग हैं जो अपनी स्पिरिट में, अपनी रूह में ये फील करते हैं कि हाँ, यीशु मसीह आसमान पर जिंदा जाना मेरे लिए फायदे का सबब है। या फिर हाथना चुकिया करो या देखना चुकिया करो, बात कह रहे हैं, या फिर नाम चुकिया करो कि यहाँ पर देखना चुकिया करो, आमीन। कौन कौन अपने ईमान रखता है अपनी जिंदगी में कि यीशु मसीह का आसमान पर जाना मेरे लिए फायदा है, आमीन। बेशक। और आज का जो हमारा पॉइंट है वो है जिंदगी में रूह कुद्दूस की मौजूदगी, आमीन। हम कैसे जान सकते हैं कि रूह कुद्दूस मेरी जिंदगी में है? बहुत से लोग दावे करते हैं, बहुत से लोग यहाँ तक दावे करते हैं कि रूह कुद्दूस मेरे ऊपर है, रूह कुद्दूस मेरे अंदर है, रूह कुद्दूस मेरे साथ है और मैं यीशु हूं। मैं एक वीडियो देख रहा था, तकरीबन 5 से 7 लोग ऐसे हैं बाहर की कंट्रियों में जो ये दावा करके बैठे हुए हैं कि मैं यीशु हूं। और उनके जो फॉलोअर हैं वो 10, 20, 50, 100 या 1000 में नहीं बल्कि लाखों में है जो उन्हें उन लोगों को यीशु मसीह तस्लीम करते हैं। क्या ये रूह कुद्दूस है? जो लोग कह रहे हैं कि मैं यीशु मसीह हूं, और उनमें से कुछ लोग ऐसे थे जो पहले ड्रिंक करते थे, बार में जाते थे या ज़नाकार थे, और फिर उन्होंने अपने आप को चेंज किया और चेंज करके ये दावा करते कि मैं यीशु हूं। क्या यीशु ऐसा है? क्या रूह कुद्दूस है वहां पर? नहीं। तो फिर जब हम अपनी जिंदगियों पर गौर करते हैं तो हमें अपनी जिंदगी पर भी गौर करनी चाहिए कि कहीं मैं खुद को यीशु तो नहीं बनाकर बैठा हुआ। कितने लोग हैं जो खुद को यीशु बनाकर बैठे हुए? कोई है? और अगर मैं गल करा तो कोई है नहीं, आमीन। कितने लोग कहते हैं मेरा दिल करेगा कि मैं चर्च जाऊंगी या जाऊंगा? जी कितने हैं? आप खुदावंद की हुजूरी में हैं, कितने हैं? है कोई? हाँ जी, मेरा दिल करेगा कि मैं चर्च जाऊंगा। इसका मतलब कि आप खुद को यीशु बनाकर बैठे हुए हैं, आमीन आमीन। क्योंकि उस कोई ने कहा कि अगर तू चाहे, इसका मतलब कि यीशु के पास में कुछ प्यार है, आमीन। ये प्यार हमारे पास नहीं है, या ये सोच हमारी नहीं होनी चाहिए। हमें बस ये एक्सेप्ट करना चाहिए। जो शख्स ये एक्सेप्ट करता है कि हाँ चर्च लग चुका है, चर्च में अनाउंस हो चुका है, चर्च में ऐलान हो चुका है, अब मुझे सारे दुनियावी काम छोड़ने हैं और चर्च के लिए भागना है, उनमें रूह कुद्दूस होता है। और जो लोग कहते हैं कि चले आज नहीं अगले एतवार चले जाएंगे या 10 दिन की इबादतें कल चले जाएंगे, और मैं बताना चाहता हूँ कि जो लोग ये सोचते हैं उनमें रूह कुद्दूस नहीं है, आमीन जी। रूह कुद्दूस की मौजूदगी जिंदगी में, रूह कुद्दूस की मौजूदगी है। जो लोग सोचते हैं कि दिल करेगा तो दुआ कर लांगे, दिल करेगा कि कलाम पढ़ लांगे, उनमें रूह कुद्दूस नहीं है। और जिनमें रूह कुद्दूस होता है ना,
میں آپ کو بتاتا ہوں اعمال 16 باب اس کی 25 آیت میں لکھا ہے کہ آدھی رات کے قریب پولس اور سلاس کیا کر رہے تھے؟ ان کی زندگی میں روح القدس تھا، اور لکھا ہے کہ ان کے جسم میں کوئی ایسا عضو نہیں تھا جس پر زخم نہیں تھا، جن پر کوڑے نہیں لگے تھے، جن پر تشدد نہیں ہوا تھا، سوائے ان کی زبان پر، کیونکہ روح القدس ان کے اندر تھا۔ انہوں نے ان زخموں کی، ان چوٹوں کی پرواہ نہیں کی، بلکہ لکھا ہے کہ وہ آدھی رات کے قریب، یعنی کہ جو ان کا دعا کا ٹائم تھا، جو ان کا رابطے کا ٹائم تھا، جو ان کا پرے کا ٹائم تھا، لکھا ہے کہ وہ اونچی آواز سے حمد و ستائش کرنا شروع ہو گئے، گیت گانا شروع ہو گئے، اور لکھا ہے کہ ایک بڑا بھونچال آ گیا۔ یہ ہے زندگی میں روح القدس کی موجودگی، یہ ہے زندگی میں روح القدس کی موجودگی۔ اگر آپ کی زندگی میں روح القدس ہوگا، اگر آپ کی زندگی میں روح القدس ہے، تو پھر آپ کی دعا سے آپ کی مشکل کی، آپ کی بیماری کی نیو ہل جائے گی۔ اگر روح القدس نہیں ہے زندگی میں، تو چاہے 5 سال دعا کر دو، کوئی نہیں۔ آپ چاہے ساری زندگی دعا کرتے رہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں بھائی صاحب میں چلو دعا کر دیا اس کا مطلب کہ اس کی دعا میں روح القدس کی موجودگی ہے۔ آمین۔ جب آپ کی دعا میں روح القدس کی موجودگی ہوگی تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ پرے کرتے ہوں گے، آپ دعا میں بیٹھے ہوں گے، اور خدا ان شیروں کے منہ بند کر دے گا جو آپ کی طرف آنا چاہتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ دانیل کی زندگی میں روح القدس تھا، تو کیا ہوا کہ جب انہیں اس کو شیروں کی مان میں پھینکا گیا تو شیروں کے منہ بند ہو گئے، کیونکہ روح القدس اس کی زندگی میں۔ جب روح القدس آپ کی زندگی میں ہوگا تو ہر وہ ہتھیار جو آپ کے خلاف بنایا گیا ہے وہ فیل ہو جائے گا۔ جب روح القدس آپ کی زندگی میں ہے، میں آدمی دیکھتے ہیں جو کہتے ہیں فلانا ہے میں تو سادہ نہیں کرتا، یہ فرانس میرے اوپر جادو بڑا کرتا ہے، میرے اوپر کتا کرتا ہے، ایک فلانی جگہ تو کرواتا ہے۔ بائبل کہتی ہے کہ تم سانپ اور بچھو کو کیا کرو گے؟ اگر تم ان چیزوں کو اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیں گے تو یہ تم کو ضرر نہ پہنچائیں گے۔ تو پھر میں بائبل میں پڑھا تھا پولس کا واقعہ کہ پولس ایک علاقے میں جاتا ہے اور وہاں پر ایک جادوگر ہوتا ہے، اور ایک جادوگر بادشاہ کے سامنے جب اسے پیش کرتے ہیں تو کہتے ہیں جی یہ لوگ ابلیس کو مارنے والے ہیں، یہ لوگ یسوع کی برابری کر رہے ہیں اور یسوع ٹھیک نہیں ہے۔ اور لکھا ہے کہ وہ شخص پولس کی طرف دیکھ کر تو کچھ پڑھنا شروع ہو گیا، پولس پر اپنا جادو چلانا شروع ہو گیا، اور لکھا ہے کہ اس کا اثر پولس پر نہیں ہوا بلکہ اس جادوگر پر ہوا۔ آمین۔ یعنی کہ بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ ہر وہ ہتھیار جو آپ کے لیے بنایا گیا ہے، اگر آپ میں روح القدس ہے، آپ کی زندگی میں روح القدس ہے، تو وہ ہتھیار فیل ہو جائے گا۔ آپ کہیں گاڑی پر جا رہے ہیں اور آپ کی زندگی میں روح القدس ہے تو آپ کی راہوں میں جو کیل بچھائے گئے ہیں کہ آپ کی گاڑی خراب ہو اور آپ ذلیل ہو، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ کانٹے، وہ کیل آپ ایسے اپنی گاڑی اس پر سے گزاریں گے جیسے پھولوں سے گزارتے ہیں۔ آمین۔ کیونکہ روح القدس ساتھ میں ہے اور روح القدس آپ کی زندگی میں ہے۔ اگر روح القدس آپ کی زندگی میں ہوگا تو آپ کو آگ کے شعلے بھی پھولوں کی مانند لگیں گے، آپ کو ایک ٹھنڈے ایسی کی ہوا کی مانند لگے گی۔ آمین۔ اگر روح القدس کی موجودگی اگر روح القدس کی آگ آپ کے اندر ہوگی نا تو یہ دریاوی آگ آپ کو جلا نہیں سکتی۔
आमीन आमीन। और बहुत से खादम कहते हैं अब पुराने से मेरा बेड़ा करते मैं अपने बड़ी दुआ करना सा पास्टर मुकामी पास्टर जो चर्च चलाते हैं तो मैं तो बड़ी अब इतने बढ़िया बदुआ कर रहे थे यहाँ से को बदुआ ना जो इधर आ गई तो यहाँ की हो है जी मेरे को रिश्तेदार लेकर मेरे को एक नहीं सके ये सब गलत है। ये सिर्फ एक ही बात है कि आप में रूह कुछ अगर आप में रूह कुछ होगा आपकी जिंदगी में रूह कुछ होगा तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपके परेशानी से देखते हैं कि पतरस की जिंदगी में रूह कुछ था कि लोग अपने बीमारों को लाकर जिस रास्ते से वो गुजरता था उसके शहरों की परेशानी के नीचे लोग अपने बीमारों को बदलूता को रख के लिखा है कि वो शिफा पा जाते थे क्योंकि रोहन को सुनती जिंदगी में था। और आज पादरी कहते हैं मेरी खिदमत ना तो बर्दाश्त नहीं। आमीन आमीन। हो सकता है मैं बोलना सर हो सकता है आप में से कुछ ऐसे आमीन। माइंड कीजिए मैं से को लेकर जी हम इसका हवाला देख सकते हैं इमाम की किताब उसका 5 बाब उसकी जब हम पंद्रह और 16 है तो बड़े जरा को पढ़ सकता है तो जरा अपनी आवाज बुलंद कर जी पढ़े कोई है पढ़ना है एक आयत पढ़े एक आप पढ़े। यहाँ तक के लोग बीमारों को सड़कों पर लाकर यहाँ तक कि लोग बीमारों को सड़कों पर डालकर चारपाइयों और कटोलों पर लटा देते थे ताकि जब पतरस आए तो उसका साया ही उनमें से किसी पर जा पड़े पड़ जाए आगे कृष्टि। और यरूशलेम की चारों तरफ के शहरों से भी लोग बीमारों और नापाक रूहों के सताए हुओं को लाकर कसरत से जमा होते थे और वो सब अच्छे कर दिए जाते थे। आमीन आमीन। लिखा है कि लोग अपने बीमारों को और बदरू गिरफ्तार को क्या करते थे जिस रास्ते से पलूस गुजरता था ना कौन गुजरता था पतरस गुजरता था तो क्या होता था कि लोग अपने बीमारों को उसके परछाई के नीचे रखते थे और लोग चंगे हो जाते थे। और आगे लिखा है और यरूशलेम की चारों तरफ के शहरों से भी लोग बीमारों और नापाक रूहों के सताए हुओं को लाकर कसरत से जमा होते थे और वो सब अच्छे कर दिए जाते थे। आमीन आमीन। लिखा है कि पतरस उनकी तरफ नहीं जा रहा बल्कि लोग अपने बीमारों को वहां पर ला रहे हैं। और ये तो पाकिस्तान से पादरी लग जाते हैं मेरी कलीसिया तोड़ी जा रही है बात मेरी कलीसिया जो इन्हें जी जाएगा बात। आमीन। लिखा है कि जब आप में रूह कुछ होगा तो आपको किसी को बुलाने की या कहने की जरूरत नहीं होगी लोग खुद ब खुद आ जाएंगे। आप कुछ ही कह सकते हैं। आमीन। गुलाम शुक्रगुजारी की जितनी भी नई फैमिलीज आती हैं मैं उनकी तरफ तकरीबन 3 से 4 हफ्ते विजिट पर नहीं जाता। जब वो प्रॉपर 3 से 4 हफ्ते रेगुलर आना शुरू कर दें तो फिर मैं उनकी तरफ विजिट पर जाता हूँ।
اور پھر جب مجھے کہتے ہیں کہ پیسہ ہماری طرف وزٹ پہ آئے تو میں پھر وزٹ پر ان کی طرف جاتا ہوں. تو پہلے میں انہیں نہیں کہتا کہ میں نے آپ کے گھر میں وزٹ کرنا. کیوں؟ کیونکہ خداوند کی شکر گزاری آپ سب جانتے ہیں کہ ایک بڑی فیملی ہے, ایک بڑا خاندان, ایک بڑی کلیسیا ہے جو خدا نے ایک بڑا بوجھ دیا ہوا ہے. آمین. اور ٹائم ہی نہیں ملتا, اس لیے میں آگے ایک نئی ٹیم تیار کر رہا ہوں جو نئی فیملیز پہ وزٹ کرے گی. آمین. آمین. کہ جس شخص میں روح القدس کی موجودگی ہوگی وہ کبھی بھی یہ نہیں کہے گا کہ اے میری کلیسیا, وہ کہے گا کہ یہ خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا. آمین. آمین. اور لکھا ہے کہ اس کے پرشام سے لوگ کیا کرتے تھے, شفا پاتے تھے. یعنی کہ وہ بیماروں پر ہاتھ بھی نہیں رکھتا تھا, وہ بیماروں کو چھوتا بھی نہیں تھا, وہ بیماروں کو یہ بھی نہیں کہتا تھا میں تجھے یسوع کے نام سے شفا دیتا ہوں. لکھا ہے کہ روح القدس اس کے اندر تھا, اور وہ جو پرشام تھا نا وہ پترس کا نہیں تھا, وہ روح القدس کا تھا. آمین. کیونکہ روح القدس کس کے اندر تھا؟ پترس کے. اور وہ پرشام جو تھا وہ روح القدس کا تھا. کیونکہ لکھا ہے کہ خدا فرماتا ہے میں تیرا ہراول اور تیرا, لیکن میں تجھے آگے اور پیچھے سے گھیرے ہوئے ہوں, سنبھالے ہوئے ہوں, میں تیری سپر ہوں, میں تیری ڈھال ہوں, اور میں تیرا مضبوط گرا ہوں. آمین. روح القدس سے بڑا ہوا شخص کلیسیا کے تلے نہیں پڑتا. سیدھی بات, روح القدس سے بڑا ہوا شخص جھوٹ نہیں بولتا. روح القدس سے بھرا ہوا شخص کسی کے لیے برا منصوبہ نہیں باندھتا. روح القدس سے بھرا ہوا شخص کسی کے خلاف جھوٹی گواہی نہیں دیتا. اور جو روح القدس سے بھرا ہوا شخص ہوتا ہے اس کے اندر روح القدس کے پھل ہوتے ہیں. آپ جانتے ہیں کون سے؟ محبت, خوشی, اطمینان, تحمل, مہربانی, ایمانداری, حلم اور پرہیزگاری. آمین. یہ 9 پھل ایک شخص میں ہوتے ہیں جس میں روح القدس ہوتا ہے. آمین. آمین. اور کوشش کیا کریں کہ اگر آپ کو مجھ میں بھی کمی آتی ہے تو جنرات سے تو بول دیں تاکہ میں نہیں کرتا. آمین. یہ صرف آپ کے لیے میسج نہیں, یہ آپ کے اور میرے دونوں کے لیے. آمین. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ جس میں روح القدس کی موجودگی ہوتی ہے لوگ اس کے اسے کیا کہتے ہیں, اس کے رومال سے ہی لوگ شفا پاتے ہیں. آمین. اور ہم بائبل میں دیکھتے ہیں کہ ایمان کی کتاب اس کا 19 باب اور 11 اور 12 آئے. اگر آپ پڑھ سکتے ہیں تو پڑھیں. یہاں پر ہمیں ایک شخص نظر آتا ہے جس سے خوش ہو کر میرے گھر والوں نے میرا بھی نام رکھا. آمین. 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 ہمیں پالوس رسول یہاں پر نظر آتا ہے. لکھا ہے جی پڑھے آگے آئے سے پڑھ سکتا ہے. ہاں جی باجی شم. اور خدا پالوس کے ہاتھوں سے خاص خاص معجزے دکھاتا تھا, یہاں تک کہ رومال اور پٹکے اس کے بدن سے چھو کر بیماروں پر ڈالتے تھے اور ان کی بیماریاں جاتی رہتی تھی اور بری روحیں ان میں سے نکل جاتی تھی. آمین. آمین. لکھا ہے کہ خدا پالوس کے ہاتھوں سے کون سے معجزے
खास खास आमीन। हर शख्स चाहता है कि मैं हाथ रखूं और लोग स्लेव होकर गिरना शुरू, या मैं दूर से कहूं टच तो लोग पे पर। लिखा है कि खुदा फलूस के हाथों से खास खास हो सकता है कि खुदा आपसे कुछ खास मुआवजे कराना चाहता है, खुदा आपसे कुछ खास काम लेना चाहता हो।